ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے جو سوچے سمجھے؟ صوت القرآن، قرآن کی آواز. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا، صدق الله العظيم. سورة المزمل کا ہم آغاز کر رہے ہیں. ترتیب نزولی کے اعتبار سے اس سورہ مبارکہ کی پہلی 10 آیات تیسری وحی ہے. سب سے پہلے سورة العلق کی چند ابتدائی آیات، پھر سورہ القلم کی چند ابتدائی آیات، اور تیسرے نمبر پر اس سورہ مبارکہ کی 10 ابتدائی آیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئیں. اس میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ قیام اللیل یعنی تہجد کی نماز کے حوالے سے گفتگو آئے گی، اور گویا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل ابتدا میں قرآن حکیم سے تعلق قائم کرنے کا حکم دیا گیا تھا، کیونکہ آگے بڑی بھاری ذمہ داریاں دین کے حوالے سے آ رہی تھیں، تو ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے قرآن سے سہارا لینے کی تلقین کی جا رہی ہے. پھر ہم انشاءاللہ مجرمین کے حوالے سے بھی گفتگو پڑھیں گے جو پہلے رکوع میں آگے چل کر آئے گی، اور قیامت کا بیان بھی انشاءاللہ ہمارے سامنے آئے گا. یا ایھا المزمل، اے کپڑوں میں لپٹ کر سونے والے صلی اللہ علیہ وسلم، قم اللیل الا قلیلا، رات میں آپ قیام کیجئے مگر تھوڑا، نصفہ رات کا نصف حصہ، او انقص منہ قلیلا، یا اس میں سے تھوڑا کم کر لیجئے تقریباً ایک تہائی، او زد علی، یا اس سے کچھ زائد کر لیجئے تقریباً دو تہائی. یہ ذکر آگے چل کے آئے گا انشاءاللہ. ورتل القرآن ترتیلا، اور ترتیل سے قرآن حکیم کو پڑھیے. ترتیل کے معنی ٹھہر ٹھہر کر قرآن حکیم کو پڑھنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تلاوت فرماتے تھے قرآن حکیم کی، تو ہر ہر آیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جدا جدا پڑھتے تھے، ٹھہر ٹھہر کر آرام آرام سے. یہ وضاحت کو جامع ترمذی کی حدیث میں موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا، اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندے بھی ٹھہر ٹھہر کر قرآن کو پڑھیں ترتیل کے ساتھ، اس کے معنی پر غور و فکر کرتے ہوئے، اس سے تأثر لیتے ہوئے، ہدایت کی نیت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، تبھی اس قرآن حکیم کے برکات کو لوگ محسوس کر سکیں گے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عنقریب ہم آپ پر ایک بڑی بھاری بات نازل کریں گے. مراد یہ کہ آگے دین کی ذمہ داریوں کا ذکر آ رہا ہے. چوتھی وہی نازل ہوئی تھی سورہ المدثر، جس کا ہم انشاءاللہ اس کے بعد مطالعہ کریں گے، جس میں آیت نمبر 3 میں کہا گیا وربک فکبر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجئے. یہ دین جو اللہ آپ کو عطا فرمائے گا، اس کو غالب کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. تو یہ اتنی بڑی بھاری بات آنے والی تھی، اس کی تیاری کے لیے کہا جا رہا ہے کہ راتوں کو کھڑا ہو کر قرآن پڑھیے اور ترتیل سے قرآن حکیم کی تلاوت کیجئے. اول دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان دونوں کے لیے قیام اللیل فرض کے درجے میں تھا، بعد میں امت کے لیے نفل کے درجے میں ہو گیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ فرض کے درجے میں تھا. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا وعقبا مقیلا، بے شک رات کا اٹھنا نفس کو سخت روندنے والا ہے اور زیادہ درست ہے بات کرنے کے اعتبار سے. نیند کو توڑ کر انسان اٹھے تو پھر اس کی قدر و قیمت کا بھی اسے اندازہ ہوگا، اور پھر رات میں جب آدمی اٹھے گا تو دن بھر کی مصروفیات اس کا اثر اس پر نہیں ہوگا، اور وہ عمدگی کے ساتھ اللہ سے گویا قیام اللیل میں کلام کر سکے گا. اور قیام اللیل میں پسندیدہ یہی ہے کہ قرآن حکیم کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کی جائے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طویل قیام فرماتے تھے قیام اللیل میں. ان لک فی النہار صبحا طویلا، بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے دن میں طویل مشقت ہے، یعنی دن بھر آپ دعوت و تبلیغ میں مصروف رہتے ہیں، تو لوگوں کے درمیان رہنا پڑتا ہے. رات کو کھڑے ہو جائیے، اللہ سے لو لگائیے، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کو قوت عطا فرمائے گا. وَذْكُرْ اِسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اور آپ اپنے رب کے نام کا ذکر کیجئے اور سب سے کٹ کر اسی کی طرف متوجہ ہو جائیے. یہ ہے تبتل، اللہ کے ہو رہنا. دنیا میں رہنا ہے لیکن توجہ اپنے مالک کی طرف ہو،
اور قیام اللیل اس کا بہترین ذریعہ ہے کہ دنیا والے سو رہے ہوں، گھر والے بھی اگر سو رہے ہوں، بندہ اس وقت کھڑا ہو اور اللہ سے لو لگانے کی کوشش کرے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. رب المشرق والمغرب، وہ رب ہے مشرق اور مغرب کا، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فاتخذہ وکیلا، پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی کو وکیل یعنی کارساز بنائیے. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ وہ کہتے ہیں اس پر صبر کیجئے. وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، اور عمدگی کے ساتھ ان سے علیحدگی اختیار کر لیجئے. یہ ہدایت ہے جو اللہ تعالیٰ نے بار بار مکی دور میں عطا فرمائی کہ جو بھی مخالفت ہو رہی ہے اس پر صبر فرمائیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور عمدگی کے ساتھ علیحدگی اختیار کیجیے. الجھنے کی، بحث کرنے کی ضرورت نہیں. اب اس کے بعد مخالفین کے لیے تنبیہ اس مقام پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیان ہو رہی ہے. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا، اور مجھے اور جھٹلانے والے خوشحال لوگوں کو چھوڑ دیجئے اور ان کو تھوڑی سی مہلت دیجئے. یعنی اللہ تعالیٰ فرمانے کہ ان مخالفت کرنے والوں سے نمٹنے کے لیے میں موجود ہوں. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا، بے شک ہمارے ہاں بھاری بیڑیاں ہیں اور دہکتی ہوئی آگ ہے. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا، اور کھانا ہے گلے میں اٹک جانے والا اور عذاب ہے دردناک. يَوْمَ تَرْجُفُ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَّهِيلًا، جسے زمین اور پہاڑ کانپیں گے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر ریت کے تودے ہو جائیں گے. إِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا شَاهِدًا عَلَيْكُمْ، بے شک ہم نے تمہاری طرف ایک رسول کو بھیجا ہے جو تم پر گواہی دینے والے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم. کما ارسلنا الی فرعون رسولا، جیسے ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول کو بھیجا تھا یعنی موسیٰ علیہ السلام. فعصا فرعون الرسولا، پس فرعون نے رسول یعنی موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی. فأخذناہ اخذا وبیلا، تو ہم نے اسے یعنی فرعون کو بڑی سختی کے ساتھ پکڑا. فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا، اگر تم کفر کرو گے تو اس دن سے کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے. اب یہ فرعون کے انجام کو بیان کر کے مشرکین مکہ کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ وہ تم سے زیادہ طاقتور تھا، اللہ نے ان کو بھی برباد کر دیا، تم بھی برباد کیے جاؤ گے. پھر سوچو قیامت کے دن کے متعلق اس دن تمہارا کیا حال ہوگا جو بچوں کو بھی بوڑھا کر دے گا. یہ ہے سختی قیامت کی. اللہ تعالیٰ اس دن کی سختی اور رسوائی سے ہماری حفاظت فرمائے. السماء منفطر به، جس سے آسمان پھٹ جائے گا. کان وعدہ مفعولا، یہ وعدہ ہے اس اللہ کا پورا ہونے والا، اپنے وقت پر آ کر وہ پورا ہو جائے گا. ان ہذہ تذکرہ، بے شک یہ قرآن ایک نصیحت ہے. فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، تو جو چاہے اختیار کر لے راستہ اپنے رب کی طرف. اوپن انویٹیشن ہے، جو اختیار کرے گا اس قرآن کو اپنے بھلے کے لیے، اور جو انکار کرے گا تو وہ تیار ہو جائے اللہ کی سزا کے لیے. اب اس سورہ مبارکہ کا دوسرا رکوع شروع ہو رہا ہے. اس کے متعلق ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے یہ ہے کہ یہ جو پورا رکوع ہے یہ مدینے میں نازل ہوا، اس لیے کہ اس میں آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ پانچ وقت کی نمازوں کا ذکر بھی آ رہا ہے اور اللہ کے راستے میں قتال کا ذکر بھی آ رہا ہے. تو قتال کا تو معاملہ پیش ہی آیا مدنی دور میں جا کر. تو قرآن کریم میں ایسا بھی ہے کہ مجموعی اعتبار سے کوئی سورت مدنی ہو، اس میں چند آیات مکی ہو، جیسے سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات وہ معراج کی رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئیں، لیکن پوری سورت مدنی سورت ہے. اسی طرح یہ سورت ہے کہ پہلا رکوع ہم نے پڑھا تقریباً 19 آیات، یہ مکی آیات ہے. لیکن اب جو ہم پورا رکوع پڑھنے جا رہے ہیں آیت نمبر 20 پر جو مشتمل ہے، یہ پوری کے پورے الفاظ جو ہیں وہ مدنی دور میں نازل ہوئے. اِنَّ رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَى مِنْ ثُلُثَيِ اللَّيْلِ، بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب جانتا ہے کہ آپ دو تہائی رات کے قریب قیام کرتے ہیں. یہ نصف سے زائد ہو گیا جس کا ذکر شروع میں آیا تھا کہ دو تہائی. وَنِصْفَهُ وَثُلُثَهُ، اور کبھی آدھی رات اور کبھی اس سے کم یعنی ایک تہائی. وَطَائِفَةٌ مِنَ الَّذِينَ مَعَكَ، اور جو آپ کے ساتھی ان میں سے بھی ایک جماعت، یہ سب اس قیام اللیل کی پابندی کرتے ہیں. وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور اللہ رات اور دن کا اندازہ فرماتا ہے. یعنی سب کچھ اللہ نے مقرر کیا ہے، اللہ سب کو جانتا بھی ہے کہ کون دن میں کیا کر رہا ہے، رات میں کیا کر رہا ہے. علیم اللہ تحصوہ فتاب علیکم، اللہ کے علم میں تھا کہ تم ہرگز نباہ نہیں سکو گے، تو اللہ نے تم پر عنایت فرمائی. اب تخفیف کا معاملہ آ گیا. فقرؤوا ما تیسر من القرآن، تو قرآن میں سے جس قدر آسانی سے ہو سکے پڑھ لیا کرو. اول تو یہ فرض کے درجے میں تھی، بعد میں تخفیف کا اب اعلان ہو رہا ہے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض کے درجے میں رہی، امت کے لیے نفل کے درجے میں آ گئی، لیکن فرض نمازیں جو پانچ وقت ہیں ان کے بعد اہم ترین عبادت جو سب سے زیادہ بندے کو اللہ کے قریب کرتی ہے وہ قیام اللیل ہے. فَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، تو قرآن میں سے جس قدر آسانی سے ہو سکے پڑھ لیا کرو. عَلِمَ أَن سَيَكُونَ مِنْكُمْ مَرْضَى، اللہ کے علم میں ہے کہ تم میں سے کوئی بیمار ہوں گے. وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اور کوئی اور ہوں گے جو زمین میں سفر کریں گے روزی تلاش کرتے ہوئے. وَآخَرُونَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور کچھ اور ہوں گے جو اللہ کے راستے میں قتال کریں گے. فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ، بس اس میں سے جس قدر ہو سکے یعنی قرآن میں سے پڑھو. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، یہ اشارہ پانچ وقت کی نماز کی طرف. وَآتُوا الزَّكَاةَ، زکات ادا کرو. وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اللہ کو قرض دو قرض حسن، خلوص کے ساتھ مال حلال میں سے. اور قرض حسن وہ مال کہ جو اللہ کے دین کی دعوت کے لیے، اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے خرچ کیا جائے. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، اور کوئی نیکی جو تم اپنے لیے آگے بھیجو گے وہ تم اللہ کے ہاں پاؤ گے. ہوا خیر و اعظم اجرا، وہ بہتر ہے اور اجر کے لحاظ سے بھی بہت زیادہ ہے. واستغفر اللہ، اور اللہ سے بخشش مانگو. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بہت بخشنے والا، مسلسل رحم فرمانے والا ہے. چاہے نمازیں ادا کر رہے ہو اس کے بعد بھی اللہ سے بخشش مانگو. بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد سلام پھیر کر پڑھتے تھے اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. مقصد علماء نے بیان کیا کہ اللہ اس نماز میں بھی اگر کوئی کوتاہی رہ گئی ہے تو اس کو معاف فرما دے، میں تیری بخشش چاہتا ہوں. واستغفر اللہ، اور اللہ سے بخشش مانگو. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بہت بخشنے والا، مسلسل رحم فرمانے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اب سورہ المدثر کا آغاز ہو رہا ہے. اس کی ابتدائی چند آیات، یہ چوتھی وحی تھی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی. سورہ المزمل میں ہم نے دیکھا کہ قیام اللیل کا ذکر کیا گیا، ایک بڑی ذمہ داری آنے والی تھی، اس کی ادائیگی کے لیے قرآن سے تعلق کی تلقین کی گئی. اس سورہ مبارکہ میں انشاءاللہ بھی ہم دیکھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی فریضہ بھی بیان ہوا، اور آپ کی تکمیلی شان جو کہ دین کو غالب کرنے کی جد و جہد تھی اس کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے. مزید اس صورت میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اللہ نے مجرمین کا بھی ذکر فرمایا ہے. یا ایھا المدثر، اے کپڑوں میں لپٹ کر سونے والے صلی اللہ علیہ وسلم، قوم کھڑے ہو جائیے. فانذر، پس خبردار کیجیے. یہ تمام رسولوں کا بنیادی کام، سورۃ النساء آیت 165 میں ذکر آیا کہ رسولوں کو اس لیے بھیجا گیا کہ وہ انسانیت کو بشارت دیں اور خبردار کریں، انذار کریں. تو یہ بنیادی کام ہے جس کا ذکر آ رہا ہے آیت نمبر 2 میں. قم فانذر، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جائیے، خبردار کیجیے. وربک فکبر، اور اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجیے. یہ تکمیلی فنکشن ہے، تکمیلی ذمہ داری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ کی زمین پر اللہ کو بڑا کیا جائے، یعنی اس کی بڑائی کے نفاذ کے لیے جد و جہد کی جائے. تکبیر، اس کے معنی بڑا کرنا. تشہیر، ٹو ایڈورٹائز. تسہیل، ٹو ایز، کسی چیز کو آسان کرنا. تو تکبیر، بڑا کرنا. اللہ بالفعل بڑا ہے، لیکن زمین پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دے دیا، وہ اختیار کا مس یوز کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پامال کرتا ہے. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب کی بڑائی کا بول بالا کیجئے اور اس دین حق کو غالب کرنے کی جد و جہد فرمائیے. یہ ہے جو ابتدا ہی میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا گیا کہ کہاں سے آپ کے کام کا آغاز ہوگا اور کہاں تک یہ جد و جہد جائے گی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جد و جہد کر کے دکھائی ہمیں، اور بالفعل اللہ کے دین حق کو غالب کر کے دکھایا. آج یہ ذمہ داری امت کے کاندھوں پر ہے. اللہ ہمیں اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے. ہمارا دین دیکھیے صفائی ستھرائی کا بھی حکم دیتا ہے. ابتدائی وہی ہے، چوتھی وہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لباس کو پاک صاف رکھیے. اور آج صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں تلقین کی جا رہی ہے، یہ امت پانچ وقت نماز ادا کرے تو کتنا صفائی ستھرائی کا اہتمام. اسی سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کیا کچھ چاہتا ہے اللہ ہم سے. دن بھر میں پانچ مرتبہ وضو، اور پھر استنجے کا طریقہ، وہاں بھی بھرپور طریقے میں صفائی کا اہتمام کرنے کی تلقین.
یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ یہ امت صفائی کا پیکر بن جائے اور پورے ماحول کو پاک اور صاف رکھے۔ وَالرُّجْزَ فَاحْجُرْ، اور آپ ہر قسم کی نجاست سے دور رہیے۔ جب صفائی کا حکم ہے تو ہر قسم کی ناپاکی اور نجاست سے دور رہنے کی تلقین ہے۔ وَلَا تَمْنُمْ تَسْتَكْثِرْ، اور بے غرضانہ دیجئے، مراد یہ کہ کسی پر بھی احسان فرمائیے تو کوئی بدلے کی توقع نہ رکھیے۔ اور دراصل یہ تلقین ہم سب کو کی جا رہی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کے ذریعے۔ وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، اور آپ اپنے رب کے لیے صبر کیجئے۔ فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ، پھر جب سور پھونکا جائے گا، فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ، تو ایک دن ہوگا بڑا ہی دشوار۔ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ، کافروں پر آسان نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ایک مجرمانہ کردار کا بیان ہے۔ مفسرین میں سے بعض کی رائے ہے کہ یہ ولید بن مغیرہ کا بیان ہو رہا ہے، لیکن ہر دور میں اس طرح کے مخالفین موجود ہو سکتے ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کو اب سنایا جا رہا ہے۔ ذرنی ومن خلقت وحیدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اور اسے چھوڑ دیجئے جسے میں نے اکیلا پیدا کیا۔ یہ ولید بن مغیرہ بھی اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا۔ وجعلت له مالا ممدودا، اور میں نے اسے مال کثیر عطا کیا، خوب پھیلا کر مال عطا کیا۔ وَبَنِينَ شُهُودًا، اور سامنے حاضر رہنے والے بیٹے عطا کیے، 10 بیٹے تھے اس کے۔ وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا، اور میں نے اس کے لیے ہر طرح کی بساط بچھائی، ہر طرح کا سامان اس کو عطا کیا۔ ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ، پھر وہ لالچ کرتا ہے کہ اور زیادہ میں اس کو دے دوں، اس کی حرص ختم نہیں ہوتی۔ كَلَّا، ہرگز نہیں۔ انہ کان علی آیاتنا عنیدا، بے شک وہ ہماری آیات کا مخالف ہے۔ سأرہقہ صعودا، اب اس سے بڑی چڑھائی چڑھواؤں گا، شدید مشقتوں میں اس کو مبتلا کیا جائے گا عذاب کے اعتبار سے۔ انہ فکر وقدر، بے شک اس نے سوچا اور اس نے ایک اندازہ کیا۔ اس شخص نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو سنا تھا، متاثر بھی ہوا تھا، جا کے اپنے لوگوں سے کہا کہ بھائی کلام تو بہت عمدہ ہے، تو لوگوں نے کہا لگتا ہے کہ تم پر بھی جادو کا اثر ہو گیا ہے۔ پھر لوگوں نے اس کو پھسلایا تو اس نے دینی حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّر، پس وہ مارا جائے کیسا اس نے اندازہ کیا۔ ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّر، پھر وہ مارا جائے اس نے کیسا اندازہ کیا۔ ثُمَّ نَظَر، پھر اس نے دیکھا۔ ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَر، پھر اس نے تیوری چڑھائی اور منہ بگاڑ لیا۔ ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَر، پھر اس نے پیٹ پھیر لی اور اس نے تکبر کیا۔ فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَر، تو اسے کہا کہ یہ تو صرف ایک جادو ہے، پچھلے لوگوں سے نقل کیا جاتا ہے۔ معاذ اللہ، ان ھذا الا قول البشر، یہ تو صرف ایک آدمی کا کلام ہے۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، سأصلیہ سقر، القریب اسے میں جہنم میں ڈالوں گا۔ وما ادراک ما سقر، اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ جہنم کیا ہے؟ لا تبقی ولا تذر، نہ وہ باقی رکھے گی نہ چھوڑے گی، نہ زندگی ہے نہ موت ہے۔ لواحۃ للبشر، آدمی کو جھلس دینے والی۔ علیہا 19، اس پر 19 داروغہ مقرر کیے گئے ہیں۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ، اور دوزخ کے داروغہ صرف فرشتے ہم نے بنائے ہیں۔ مراد ہے کہ 19 کی تعداد جو ہے یہ فرشتوں کی تعداد بیان ہو رہی ہے، کہ 19 فرشتوں کو اللہ نے دوزخ پر مقرر کیا۔ اب یہی تعداد جو ہے بعض لوگوں کے لیے فتنہ بن گئی تھی، اس کا ذکر آ رہا ہے۔ وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذين كفروا، اور ہم نے ان کی تعداد صرف ان لوگوں کے لیے بطور آزمائش کے لیے رکھی ہے جو کافر ہوئے۔ ان میں سے بعض نے کہا، ایک پہلوان نے، کہ چلو بھائی 17 کو تو میں سنبھال لوں گا، باقی 2 کو تم سنبھال لینا۔ اس طرح کا بذاق ان لوگوں نے کیا۔ لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، تاکہ اہل کتاب یقین کر لیں۔ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا، اور جو لوگ ایمان لائے ان کے ایمان میں اضافہ ہو۔ اہل کتاب کی کتابوں میں بھی یقیناً درج تھا جہنم پر اللہ تعالیٰ نے 19 داروغوں کو مقرر کیا ہے۔ وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ، اور وہ لوگ شک نہ کریں جنہیں کتاب عطا کی گئی ہے اور اہل ایمان۔ مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ اس قسم کی مثالوں کے ذریعے سے لوگوں کی آزمائش فرماتا ہے، تو اہل ایمان شک میں نہ پڑے، یہ حق ہے اللہ کی طرف سے۔ وَلْيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ، اور تاکہ وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے، نفاق جیسا معاملہ، اور کافر کہیں، مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، کہ کیا ارادہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس مثال سے۔ كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ، اسی طرح اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ فرما دیتا ہے۔ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اور جسے چاہتا ہے ہدایت عطا فرماتا ہے۔
اللہ یہ مثالیں لوگوں کی آزمائش کے لیے بیان فرماتے ہیں. سورۃ البقرہ آیت نمبر 26 میں یہ بات آ چکی ہے، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. اللہ اسی مثال کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کو گمراہ فرماتا ہے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت عطا فرماتا ہے. تو جن کے دل میں خلوص ہوگا، تڑپ ہوگی، وہ ان مثالوں سے ایمان قبول کریں گے، اور جو جھٹلانے والے ہیں، مخالفت کرنے والے ہیں، وہ اور زیادہ بڑھ جائیں گے مخالفت کے اعتبار سے. وما يعلم جنود ربك الا هو، اور آپ کے رب کے لشکروں کو کوئی نہیں جانتا سوائے خود اللہ کے. وما هي الا ذکرا للبشر، اور یہ نہیں ہے یعنی قرآن مگر انسانوں کے لیے ایک نصیحت. ابھی سورہ مبارکہ کا دوسرا رکوع شروع ہو رہا ہے، اس میں قیامت کا ذکر ہے اور پھر نتائج کو بھی بیان کیا گیا ہے. کلا والقمر، نہیں قسم ہے چاند کی. یہ نہیں، اصل میں اللہ انکار فرما رہے ہیں ان لوگوں کا کہ جو قیامت کو جھٹلا رہے ہیں. والقمر، قسم ہے چاند کی. واللیل اذ ادبر، اور رات کی جب کہ وہ چلی جائے. والصبح اذا اسفر، اور صبح کی جب وہ روشن ہو جائے. انھا لاحد الکبر، بے شک وہ ایک بہت بڑی آفت ہے، اشارہ ہے جہنم کی طرف. نذیر للبشر، لوگوں کو خبردار کرنے والی. لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر، تمہیں سے جو کوئی چاہے آگے بڑھے یا وہ پیچھے رہے. اختیار تمہارے پاس ہے، اب جو بنانا چاہو بنا لو، دنیا یا آخرت یہ تمہارا اختیار ہے. کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے رہن ہے، یعنی اگر نیک اعمال ہیں تو جان بخشی ہو جائے گی، اور اگر برے اعمال ہیں تو انسان پھنس جائے گا، اللہ کے عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا. الا اصحاب الیمین، سوائے داہنے ہاتھ والوں کے. فی جنات، باغات میں ہوں گے. یتساءلون عن المجرمین، وہ گناہگاروں سے سوال کریں گے. اب ایک مکالمہ اللہ تعالیٰ نقل کر رہے ہیں اہل جنت والوں کا جہنم والوں سے، تو یہ جنت والے سوال کر رہے ہوں گے مجرمین سے. ما سلککم فی سقر، تمہیں کیا چیز جہنم میں لے گئی، کیوں ڈال دیا گیا تمہیں جہنم میں. قالوا لم نکن من المصلین، وہ کہیں گے نماز ادا کرنے والوں میں سے نہیں تھے. یہ پہلا جواب ہے جہنمیوں کا، اور مفسرین کی رائے ہے کہ یہاں کافر لوگ مراد نہیں. کافر سے تو ایمان قبول کرنے کا مطالبہ ہے، پھر احکامات کا مطالبہ اس سے ہوگا، نماز ادا کرو، زکاۃ دو، روزہ رکھو. یہ ان مسلمانوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ جو نماز کا انکار کرنے والے ہوں، نماز کی ادائیگی کرنے والے نہ ہوں. اللہ تعالیٰ میں ان میں ہونے سے محفوظ فرمائے، اور تمام نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قالوا لم نکن من المصلین، وہ کہیں گے نماز ادا کرنے والوں میں سے نہیں تھے. ولم نکن نطعم المسکین، اور ہم محتاجوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. حقوق اللہ بھی ادا نہیں کرتے تھے، حقوق العباد بھی پامال کرتے تھے. وکنا نخوض مع الخائدین، اور ہم باتیں بنانے والوں کے ساتھ لگے رہتے تھے، خرافات میں پڑے رہتے تھے. وکنا نکذب بیوم الدین، اور ہم بدلے کے دن کو جھٹلاتے تھے. حتی اتانا الیقین، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی. موت یقینی شے ہے، کوئی کافر بھی اس کا انکار نہیں کر سکتا، اس لیے موت کو یقین کہا گیا. حتی اتانا الیقین، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی. فما تنفعهم شفاعت الشافعین، تو انہیں سفارش کرنے والوں کی سفارش نفع نہیں دے گی. اس کو محنت کرنی ہے، دنیا میں محنت کرے. فما لهم عن التذکرۃ معرضین، تو انہیں کیا ہوا کہ وہ نصیحت سے اعراض کرتے ہیں. کأنہم حمر مستنفرہ، گویا کہ وہ بدکے ہوئے گدھے ہوں. یہ جنگلوں میں جو گدھے ہوا کرتے ہیں، وہ بھاگتے ہیں بے تحاشا. کأنہم حمر مستنفرہ، گویا وہ بدکے ہوئے گدھے ہیں. فرت من قسورہ، بھاگے جاتے ہیں شیر سے. بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتا صحفا منشرہ، بلکہ ان میں سے ہر آدمی چاہتا ہے کہ اسے دے دیے جائیں لکھے ہوئے کھلے صحیفے. ہر ایک چاہتا ہے کہ اس کو وہی مل جائے. معاذ اللہ، کلا، ہرگز نہیں. بل لا یخافون الآخرہ، بلکہ وہ آخرت سے ڈرتے نہیں ہیں. کلا، ہرگز نہیں. انہ تذکرہ، بے شک یہ نصیحت ہے. فمن شاء ذکرہ، بس جو چاہے اسے یاد رکھے، جو چاہے قبول کرے. جو قبول کرے گا اپنے بھلے کے لیے، اور جو انکار کرے گا اس کا وبال اسی پر آئے گا. وما یذکرون الا ان یشاء اللہ، اور وہ نصیحت حاصل نہیں کر سکتے مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ ہی اگر چاہے. اللہ کی توفیق کے بغیر ہدایت نہیں مل سکتی، اللہ کی توفیق کے بغیر بندہ عبادت بھی نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی،
ہر فرض نماز کے بعد ہمیں پڑھنا چاہیے اللہم اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر کے لیے اور اپنے شکر کے لیے اور اپنی عمدہ عبادت کے لیے۔ وما یذکرون الا یشاء اللہ، اور وہ نصیحت حاصل نہیں کر سکتے مگر یہ کہ اللہ ہی چاہے، اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں۔ ہوا اہل التقوی و اہل المغفرہ، اور وہی اللہ اس بات کا اہل ہے کہ اس کا تقوی اختیار کیا جائے، اس کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کی جائے، اور وہ اللہ ہی اس بات کا اہل ہے کہ اس سے مغفرت طلب کی جائے، وہی معاف فرمانے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ۔ اب سورۃ القیامہ کا آغاز ہو رہا ہے، اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ اس میں قیامت کے حالات کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اس کے واقع ہونے کے منظر کو بھی اللہ نے بیان فرمایا ہے، اور بڑا عمدہ زوردار ایک خطبہ ہے اللہ تعالیٰ کا جو اس مقام پر ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ قرآن حکیم کا اسلوب عام طور پر خطبات کا سا ہے، جس میں کبھی مخاطب سے بھی گفتگو ہوتی ہے، کبھی تھرڈ پرسن کے متعلق گفتگو بھی ہوتی ہے، کبھی زور ہے کبھی نرمی ہے، تو جو خطاب کا ایک انداز ہوتا ہے وہ انداز قرآن کا اسلوب بھی ہے، اور یہ سورہ مبارکہ اس اعتبار سے ایک واضح ترین مثال ہے۔ لا اقسم بیوم القیامہ، نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی۔ اب یہ نہیں، یہ اصل میں انکار کیا جا رہا ہے ان لوگوں کا جو قیامت کا انکار کر رہے ہیں کہ تم جو قیامت کو جھٹلا رہے ہو، تم جھوٹ کہتے ہو۔ اب اللہ کہہ رہے اقسم بیوم القیامہ، میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں۔ اب یہ زور ہے اللہ تعالیٰ کے الفاظ کا، ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور نہیں میں ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھاتا ہوں۔ یہ نفس اللوامہ عام اصطلاح میں اسے ضمیر کہا جاتا ہے، ہمارے اندر اللہ نے ترازو رکھی ہے، ہمارا ضمیر اگر ہم کوئی نیکی کرتے ہیں تو ہمیں شاباش دیتا ہے، ہم اندر اطمینان محسوس کرتے ہیں، اور کوئی بدی ہو جائے تو دل میں کھٹک پیدا ہوتی ہے، ضمیر ملامت کرتا ہے۔ یہ احساس ہی قیامت اور آخرت کی ضرورت کی دلیل ہے۔ دنیا میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ نیک آدمیوں کو ان کا بدلہ نہیں دیا جاتا، اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ گناہ کرنے والے وہ معاشرے میں آزاد پھر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ عقل کا تقاضا ہے، فطرت اور ضمیر کی پکار ہے کہ اچھائی کا اچھا بدلہ ملنا چاہیے اور برائی کی سزا ملنی چاہیے، لیکن ایسا ہو نہیں رہا، تو ایسا ہونا چاہیے، یہ تقاضا ہے عقل اور فطرت کا، اس ضمیر کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی۔ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی۔ ایحسب الانسان الا نجمع عظامہ، کہ انسان گمان کرتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں ہرگز جمع نہیں کر سکیں گے؟ بلا، کیوں نہیں، قادرین علی ان نسوی بنانا، ہم تو اس پر قادر ہیں کہ اس کے انگلیوں کے پور پور درست کر دیں۔ پورا وجود تو بہت بڑی شے ہے، ہم اس کی انگلیوں کے پور پور کو درست کر دیں گے، بالکل اسی طرح پیدا کر دیں گے۔ اللہ نے پور پور کا ذکر کیا، اس میں بہت بڑا اشارہ ہے۔ 1880 میں فرانسس گولڈ ایک شخص تھا، اس نے یہ بات ثابت کی کہ دنیا میں دو افراد بھی ایسے نہیں ہوتے پریکٹیکلی سپیکنگ کہ جن کی فنگر پرنٹس ایک جیسی ہوں، اور پھر اس کے بعد سے سائنٹیفک میتھڈ کے طور پر مجرمین کی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے فنگر پرنٹس کو استعمال کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر اشارہ کیا کہ ان کے انگلیوں کے پور پور کو ہم درست کر دیں گے، اس لیے کہ دنیا کے کسی دو افراد کے، ایون دو سگے بھائی ہوں، ایون دو ٹوئنس بھی اگر ہوں، تو ان کے بھی یہ فنگر پرنٹس سیم نہیں ہوتے، اس کی طرف اللہ نے اشارہ فرمایا۔ بل یرید الانسان لیفجر امامہ، بلکہ انسان چاہتا ہے کہ آگے کے لیے بھی گناہ کرتا رہے، وہ فراموش کرتا ہے آخرت کو، جیسے کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے بلی کو دیکھ کر، حالانکہ کوئی فائدہ نہیں، وہ پکڑا تو جائے گا، بلی اس کو دبوچ تو لے گی۔ تو مجرم آدمی بھی چاہتے ہیں کہ قیامت کا بیان اس کے سامنے نہ ہو۔ آج بھی معاشرے میں وہ لوگ ہیں جب ان کے سامنے موت کا ذکر کیا جاتا ہے، قیامت کا ذکر کیا جاتا ہے، کہتے ہیں خاموش خاموش ایسی باتیں نہ کرو۔ بھائی کیوں نہ کرے، حقیقت ہے، موت آنی ہے، قیامت میں اللہ کے حضور پیشی ہے، جواب دہی ہے، لیکن انسان چاہتا ہے کہ آئندہ بھی وہ گناہ کرتا رہے، اس لیے فرار اختیار کرتا ہے اور قیامت کو بھلاتا ہے۔ یسألو ایان یوم القیامہ، پوچھتا ہے کہ وہ قیامت کا دن کب ہوگا۔ اب یہ پوچھنا اس لیے نہیں کہ اس کو بتا دیا جائے تو وہ عمل کرے گا، یہ فرار اختیار کرنے کے لیے ہے۔ جیسے وہ مشرکین مکہ یہ بھی کہتے تھے، اچھا جو مر گئے ان کو زندہ کر کے لا کے دکھاؤ، یہ کہہ کے فرار اختیار کرنا چاہتے تھے۔
تو یہ بھی سوال انہی سوالات میں سے جو اعتراض کے طور پر ہوتے تھے. یسألو ایانا یوم القیامہ, وہ پوچھتا ہے کہ وہ قیامت کا دن کب ہوگا. اب اللہ تعالیٰ کا بڑا جلالی انداز, فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَر, بس جب آنکھیں چندھیا جائیں گی, وَخَسَفَ الْقَمَر, اور چاند کو گرہن لگ جائے گا, وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَر, اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے, یقول الانسان یومئذ اين المفر, انسان کہے گا کہاں ہے آج کے دن کوئی بھاگنے کی جگہ, ہے کوئی جائے فرار, ہے کوئی جائے پناہ. اتنا سخت اللہ تعالیٰ نے جواب دیا. یا اللہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 9 میں کہ سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے. آج یہ علیحدہ علیحدہ ہیں, اللہ نے ان کو تھاما ہوا ہے, لیکن جب قیامت برپا ہوگی تو یہ سارا نظام تلپٹ کر دیا جائے گا اور ان دونوں کو جمع کر دیا جائے گا. کلا لا بصر, ہرگز نہیں, کوئی بچاؤ کی جگہ نہیں ہے. الی ربک یومئذ المستقر, آج کے دن تیرے رب کی طرف ہی تیرا ٹھکانہ ہے. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وأخر, انسان بتایا جائے گا اس دن جو کچھ اس نے آگے بھیجا اور جو کچھ اس نے پیچھے چھوڑا. دنیا میں رہتے ہوئے کیا اعمال آگے بھیجے اللہ کے علم میں ہے, بتا دے گا اللہ ان کو, اور کیا کچھ دنیا داری کی چیزیں پیچھے چھوڑ کر آگے یہ بھی بتا دیا جائے گا. اور ایک مفہوم یہ ہے, کس بات کو ترجیح دی, پریفرنس دی, اور کس بات کو نیچے رکھا, آیا دنیا کو ترجیح دی یا آخرت کو ترجیح دی, یہ تمام باتیں کھول کر واضح کر دی جائیں گی قیامت کے دن. بل الانسان علی نفسہ بصیرا, بلکہ انسان تو اپنے اوپر بصیرت رکھتا ہے. چور کو بھی پتا ہوتا ہے جب وہ چوری کر رہا ہوتا ہے کہ میں چوری کر رہا ہوں. جو بچہ ایگزامس میں صحیح طرح پرفارم نہیں کر سکا اسے بھی پتا ہوتا ہے کہ مجھے فیل ہونا ہے. تو انسان کو اپنے اوپر بصیرت حاصل ہے. ولو القا معذرا, چاہے وہ کتنے عذر پیش کرے, کتنے بہانے پیش کرے, اپنے آپ سے تو نہیں چھپا سکتا. اپنے ضمیر کی عدالت میں جب پیش ہوتا ہے وہاں تو ملامت ہوتی ہے, تو لاکھ تم لوگوں سے چھپا لو, اپنے آپ سے تو نہیں چھپا سکتے, اور جب اپنے آپ سے نہیں چھپا سکتے تو اللہ سے بھی نہیں چھپا سکو گے. اس کے بعد چار آیات میں موضوع بدل رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ جب وحی کا نزول ہو تو آہستگی سے قرآن کی تلاوت کریں. لا تحرک بھی لسان کا لتا اجل ابھی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت نہ دیں کہ جلد اس قرآن کو آپ یاد کر لیں. ان علینا جمعہ و قرآن, بے شک اس قرآن کا جمع کر دیا جانا اور پڑھا دیا جانا ہمارے ذمے ہے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ, پس جب ہم اسے پڑھ لیں, مراد فرشتہ پڑھ لیں, فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, تو آپ اس کے پڑھنے کی پیروی کیجئے. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَا, پھر بے شک اس کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے. یہ آیت مبارکہ بہت اہم ہے, نمبر ایک اس اعتبار سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت تو یہ ہوتی تھی کہ جلد قرآن کی صورتیں اور آیات آپ کو ملیں اور جلد آپ لوگوں کو پہنچائیں. یہ جلدی کس بات کی تھی؟ لوگ جا رہے جہنم کی طرف, آپ چاہتے تھے کہ میں ان کو جہنم کی آگ سے بچا لوں, اس لیے جلدی فرماتے تھے. اللہ نے تسلی دی, اے نبی جلدی نہ کیجیے, ہم ہی پڑھائیں گے, ہم ہی اس کو جمع کر دیں گے. تو جب فرشتہ ہمارا پڑھ لے تو آپ اس کے پڑھنے کی پیروی کیجیے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی جمع کیے جانے کی بھی. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا آیت نمبر 19 میں, ثم ان علینا بیانہ, پھر اس کا بیان, اس کی ایکسپلینیشن بھی ہمارے ذمے ہے. اب قرآن اللہ کا کلام ہے, ایک کتاب ہے اللہ کی, دنیا کی کوئی بھی کتاب ہو اس کی ایکسپلینیشن اس کے علاوہ ہوتی ہے. تو قرآن کا بیان وہ ہے جس کو ہم عام اصطلاح میں سنت یا حدیث رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بیان بھی اللہ کی طرف سے ہے. یہ آیت مبارکہ بھی اتھارٹی آف سنت کے لیے بہت بڑی دلیل ہے, حجیت حدیث کے لیے بہت بڑی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تشریح فرمائی ہے قرآن کی, وہ تشریح بھی اللہ کی طرف سے آپ کو عطا کی گئی, اس لیے کہ اللہ نے کہا کہ ثم ان علینا بیانہ, پھر اس کا بیان کر دینا بھی ہمارے ذمے ہے. اور جو اس سورت کا موضوع قیامت ان چار آیات کا, اس سے تعلق یہ ہے کہ جو اللہ اپنا کلام دے رہا ہے جبریل امین علیہ السلام, جبریل امین علیہ السلام نازل کر رہے ہیں قلب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے صحابہ سن رہے ہیں, حفظ بھی کر رہے ہیں, لکھ بھی رہے ہیں. تو جس طرح اللہ یہ ان الفاظ کو جمع کرنے پر قادر ہے, وہ اللہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ لوگوں کے اقوال اور ان کے اعمال کو جمع فرما دے اور قیامت کے دن ان کے سامنے پیش کر دے. کلا, ہرگز نہیں, اب پھر وہی قیامت کا موضوع آ گیا. بل تحبون العاجلہ, بلکہ تم تو جل مل جانے والی دنیا سے محبت کرتے ہو. وتذرون الآخرة, اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو.
تم دنیا پرست لوگ ہو گئے ہو، دنیا ہی کو تم نے محبوب بنا لیا، آخرت کو فراموش کر دیا. اب وہاں کے نتائج، وجوہ یومئذ ناظرہ، اس دن بہت سے چہرے بارونق ہوں گے، خوش خرم ہوں گے، چمک رہے ہوں گے، الی ربھا ناظرہ، اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوں گے. بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے رب کا دیدار اس طرح کرو گے جیسے چودھویں کے چاند کو بالکل صاف شفاف دیکھتے ہو. اللہ ہمیں اس دیدار کا مستحق بننے کے لیے محنت کی توفیق عطا فرمائے. آج مہلت ہے، اللہ ہمیں اس مہلت سے فائدہ اٹھا کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ، اور بہت سے چہرے اس دن اداس ہوں گے. تَظُنُّ أَن يُفْعَلَ بِهَا فَاقِرَةٌ، خیال کرتے ہوں گے کہ اسے کمر توڑنے والا معاملہ کر دیا جائے گا، شدید ذلت میں، عذاب میں مبتلا کیا جائے گا. اللہ اس برے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے. اب اس کے بعد دنیا میں آنے والی ایک قیامت کا ذکر ہے، یعنی انسان کی موت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جامع ترمذی کی حدیث ہے، من مات فقط قامت قیامته، جس کی موت واقع ہو گئی اس کی تو قیامت واقع ہو گئی. کلا، ہرگز نہیں، اذا بلغت التراقی، جب جان حلق تک پہنچ جائے گی. وقیل من اراق، اور کہا جائے گا کوئی ہے جھاٹ بھو کرنے والا. وظن انہ الفراق، اور وہ گمان کر لے گا کہ جدائی کی گھڑی ہے، مرنے والے کو پتا ہوگا کہ اب مجھے جانا ہے. والتفت الساق بالساق، اور ایک پنڈلی دوسری پنڈلی سے لپٹ جائے گی. یہ ہے موت کی سختی. ہم پڑھ چکے ہیں سورہ خوف کی آیت نمبر 19 میں، وجاءت سکرۃ الموت بالحق، اور آ گئی موت کی سختی حق کے ساتھ. ذالک ما کنت منہ تحید، یہ ہے جس سے تو فرار اختیار کرتا تھا. یہ پنڈلی کا پنڈلی پر لپٹ جانا یہ انتہائی سختی کی علامت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں موت کی سختی سے محفوظ فرمائے. اللہم انا نعوذ بک من سکرات الموت، اے اللہ ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں موت کی سختی سے. والتفت الساق بالساق، اور ایک پنڈلی دوسری پنڈلی سے لپٹ جائے گی. الی ربک یومئذ المساق، اس دن تجھے اپنے رب کی طرف ہی چلنا ہوگا، اسی کی طرف جانا ہوگا. اب دوسرا رکوع آ رہا ہے، اس میں اللہ نے ایک نافرمان کردار کا ذکر کیا ہے اور دوبارہ تخلیق کو بیان فرمایا ہے. فلا صدق ولا صلى، نہ اس نے تصدیق کی اور نہ اس نے نماز ادا کی. یہ برے کردار کا ذکر ہے. بعض مفسرین نے ابو جہل کا بھی ذکر کیا ہے. یہاں تصدیق کے فوراً بعد نماز کا ذکر آیا. ایمان کے بعد پہلا اظہار ہوتا ہی نماز کے ذریعے سے ہے، اور مسلم شریف کی روایت ہے بندے کے اسلام اور کفر کے درمیان نماز ہے. نماز ادا کر رہا ہے اسلام کی طرف، ایمان ہے، نماز ادا نہیں کر رہا، جا رہا ہے کفر کی طرف. فلا صدق ولا صلى، نہ اس نے تصدیق کی اور نہ اس نے نماز ادا کی. ولكن كذب وتولى، بلکہ اس نے جھٹلایا اور منہ موڑ لیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر اپنے گھر والوں کی طرف اکڑتا ہوا چلا گیا، خوب مگندہ دنیا کے اندر. اولى لك فاولى، ہلاکت ہے تجھ پر، ہلاکت ہے تجھ پر. ثم اولى لك فاولى، پھر ہلاکت ہے تجھ پر، ہلاکت ہے تجھ پر. یہ ہے جو شدید الفاظ اللہ نے استعمال کیے ایسے نافرمانوں کے لیے. اللہ اس برے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے. ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ یہ بہت بڑی غلط فہمی انسانیت کی. اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے سورۃ المؤمنون آیت نمبر 115 میں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے سمجھ لیا کہ ہم نے تمہیں ایسے ہی بیکار پیدا کیا، بے مقصد، اور تمہیں ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا؟ فتعال اللہ الملک الحق، اللہ جو سچا بادشاہ ہے بہت بلند ہے اس بات سے کہ بغیر کسی مقصد کے کسی شے کو پیدا کرے، اور تم انسان جو کہ اشرف المخلوقات ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ تمہیں چھوڑ دیا جائے. تمہیں بامقصد طور پر پیدا کیا گیا ہے اور دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا گیا ہے، اور تمہیں لوٹایا جائے گا، دوبارہ زندگی عطا کی جائے گی قیامت کے دن. ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان گمان کرتا ہے کہ یوں چھوڑ دیا جائے گا؟ الم یک نطفۃ من منی یمنا، کیا وہ منی کا ایک نطفہ یعنی قطرہ نہ تھا جو کہ ٹپکایا گیا؟ یہ الفاظ قرآن میں ایک سے زائد مرتبہ آئے ہیں، اور بہت بڑی حقیقت کی طرف اللہ تعالیٰ نے توجہ دلائی ہے. جو بچے کی ولادت کا عمل ہے، ایک والد اور ایک والدہ، یعنی شوہر اور ایک بیوی کے نطفوں کے ملاپ کے ذریعے سے یہ عمل جو ہے وجود میں آتا ہے. اس کی سائنٹیفک جو ڈیٹیلز ہیں وہ آج ہمیں ڈاکٹرز یوں بیان کرتے ہیں کہ ایک حصہ آتا ہے مرد کی جانب سے جس کو اسپرم کہا جاتا ہے،
اور ایک حصہ آتا ہے عورت کی جانب سے جس کو اووم کہا جاتا ہے. ان میں کروموزومز ہوتے ہیں جن کے ملاپ سے پوری تخلیق کا عمل ہوتا ہے. تو جو 23rd پیئر ہے کروموزومز کا, وہ سیکس کروموزوم ہوتا ہے, وہ ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہوتا ہے کہ اب جو بھی ولادت ہونے والی ہے آیا وہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی. اس میں مزید تفصیل یہ ہے کہ جو عورت کی طرف سے حصہ آتا ہے اووم کا, اس میں جو کروموزوم ہے وہ ایکس کروموزوم ہوتا ہے, جبکہ جو مرد کی طرف سے حصہ جاتا ہے اسپرم کا, اس میں جو کروموزوم ہے وہ ایکس کروموزوم بھی ہوتا ہے, وائی کروموزوم بھی ہوتا ہے. تو عورت کی طرف سے صرف ایکس کروموزوم, جبکہ مرد کی طرف سے جو جاتا ہے وہ ایکس اور وائی دونوں کروموزومز ہوتے ہیں. ڈیسائیڈنگ فیکٹر یہ ہے کہ اگر مرد کی جانب سے ایکس کروموزوم جائے گا تو بچی کی ولادت ہوگی, اور اگر مرد کی جانب سے وائی کروموزوم جائے گا تو بچے کی ولادت ہوگی. اس کی طرف قرآن نے بڑے آسان سے الفاظ میں اشارہ کیا 1400 برس پہلے. اس سے یہ بھی معلوم ہوا, نمبر ایک, اولاد دینے کا اختیار اللہ کا ہے. نمبر دو, اللہ تعالیٰ جس کو چاہے بیٹے عطا فرمائے, جس کو چاہے بیٹیاں عطا فرمائے. یہ تفصیل سورۃ الشورا کے آخر میں آ چکی. اگر کچھ لوگ کبھی اپنی بہو کو یا کبھی اپنی بہن کو یا اپنی کبھی بیٹی کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ تمہارے یہاں بیٹی کیوں پیدا ہو رہی ہے, تو سائنٹیفکلی اسپیکنگ انہیں اس عورت کو مورد الزام نہیں ٹھہرانا چاہیے. اپنے بھائی کو جو کہ اس عورت کا شوہر ہے, یا اپنے بیٹے کو جو بہو کا شوہر ہے, اس کو مورد الزام ٹھہرانا چاہیے کہ اس کی جانب سے ایکس کروموزوم جا رہا ہے تو بیٹی پیدا ہو رہی ہے, اگر وائے جاتا تو پھر بیٹا پیدا ہو جاتا. اس کی طرف قرآن نے بڑے لطیف انداز میں اشارہ کیا ہے. بہرحال یہ اولاد کا کلیتاً اختیار اللہ ہی کے لیے ہے, کیونکہ یہاں اللہ نے اشارہ کیا اس بات کی طرف. الم یکن نطفۃ من منی یمنا, کیا وہ منی کا ایک نطفہ ان قطرہ نہیں تھا جو ٹپکایا گیا. اب یہ ٹپکانے کا عمل مرد کی جانب سے ہے. ثم کان علقۃ فخلق فسوا, پھر وہ علقہ ہو گیا, پھر اللہ نے اسے تخلیق فرما دیا. یہ علاقہ کی تفصیل آ چکی ہے سورۃ الحج آیت نمبر 5 اور سورۃ المؤمنون آیات 12 سے لے کے 14 کے درمیان, کہ وہ جو زائیگوٹ بنتا ہے یعنی مرد اور عورت کی طرف سے جو حصے آئے ان کے ملاپ سے, وہ رحم مادر یوٹرس کی دیوار پر جا کے لٹک جاتا ہے اور وہاں سے وہ اپنی غذا حاصل کرتا ہے. پھر 4 مہینے کے بعد, جیسا کہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث میں بھی ذکر ہے کہ یہ تخلیق مکمل ہوتی ہے اور روح پھونکی جاتی ہے. ثم کان علقۃ فخلق فسوا, پھر وہ علقہ ہوا, پھر اللہ نے اسے پیدا کیا اور پھر اللہ نے اسے درست فرما دیا. یہ 4 مہینے کے بعد روح کا پھونکا جانا ہے. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثا, پھر اسے مرد اور عورت دو اقسام بنا دی. سائنٹیفکلی اسپیکنگ یہ 4 مہینے کے بعد جا کے پاسبلٹی ہوتی ہے کہ یہ چیک اور ڈیسائیڈ کیا جا سکے کہ رحم مادر میں جو بچہ ہے وہ آیا لڑکا ہے یا لڑکی ہے. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثا, پھر اس کی مرد اور عورتیں دو اقسام بنا دیں. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتا, کیا وہ اللہ جو یہ سب کچھ کر رہا ہے, اتنے مراحل سے گزار رہا ہے, اس بات پر قادر نہیں کہ وہ مردوں کو دوبارہ زندگی عطا فرمائے؟ بلا, یقیناً اے اللہ تو اس بات پر قادر ہے. اللہ ہمیں قیامت کو یاد رکھنے اور آج اس دنیا میں ہماری موت کے آنے سے پہلے پہلے اس اصل زندگی کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.